अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान अज़्म व अमल के सिलसिले में आज हम देखेंगे कि रमज़ानुल मुबारक मग़फ़िरत और बख्शिश का महीना है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। रमज़ानुल मुबारक का महीना मग़फ़िरत और बख्शिश का महीना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो बहुत गफ़ूरुर रहीम है, वासिउल मग़फ़िरा है, माफ़ करने को पसंद करते हैं, और उनका वादा है कि जो गुनाहों पर शर्मिंदा होकर सच्चे दिल से तौबा कर ले तो अल्लाह उन्हें माफ़ करने वाला है। कुरान पाक में बहुत सारे मकामात पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तौबा और इस्तिग़फ़ार के साथ माफ़ी और बख्शिश का वादा किया है। सूरत अन-नजम आयत नंबर 32 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, अल्लज़ीना यज्तनिबूना कबाइरल इस्मि वल फ़वाहिश इल्लल लमम इन्ना रब्बका वासिउल मग़फ़िरा। वो जो बड़े बड़े गुनाहों और बेहयाई से बचते हैं सिवाय छोटे गुनाहों के, सग़ीरा गुनाहों के, तो तेरा रब बड़ा बख्शने वाला और माफ़ करने वाला है। इंसान ख़ता का पुतला है। गलती और कोताही इंसान से हो जाती है। ज़िंदगी में खा बड़े गुनाह हों या छोटे गुनाह हों, जब उसके ऊपर नदामत और शर्मिंदगी होती है और इंसान चाहता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके गुनाहों को माफ़ कर दें और वो गुनाहों के बोझ से आज़ाद हो जाए और वो इस्तिग़फ़ार करता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदे के इस एतराफ़ और इस शर्मिंदगी पर खुश होते हैं और उसके साथ माफ़ी का वादा किया है। रमज़ानुल मुबारक गुनाहों की मग़फ़िरत और बख्शिश का बेहतरीन मौका है, गुनाहों से पाक होने का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, व रमदानु इला रमदाना मुकफ़्फ़िरातु मा बैनहुन्ना इज़ज्तनबल कबाइर। सही मुस्लिम। एक रमज़ान दूसरे रमज़ान तक अपने दरमियान होने वाले गुनाहों को मिटा देता है, जबकि कबीरा गुनाहों का या किसी बड़ी गलती का इज्तनाब ना किया जाए। रोज़ा तो गोया अगर हमने रमज़ान में रोज़ा रखा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मग़फ़िरत और बख्शिश की दुआएं भी करते रहे और इस्तिग़फ़ार भी करते रहे और तौबा भी करते रहे अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी में होने वाली गलतियों पर, और वो गलतियाँ खा जानबूझ कर की हों या अनजाने में हमसे हो गई हों, कोई इबादात में कमी कोताही हो, कोई हक़ूक़ुल्लाह में हक़ूक़ुल इबाद में हमसे कमी हुई हो, तो उस पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जब इंसान माफ़ी मांगता है तो अल्लाह उसको बख्श देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिन का रोज़ा और रात का क़याम बख्शिश का ज़रिया हैं। आप सल्लम ने फरमाया, मन सौम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जिसने ईमान के साथ और सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, उसके गुज़श्ता गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो रोज़े के साथ साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सवाब की भी उम्मीद रखें और मग़फ़िरत की भी उम्मीद रखिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रोज़ेदार मर्द और औरत से बख्शिश का वादा किया। सूरत अहज़ाब आयत नंबर 35 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, वस्साइमीना वस्साइमात। रोज़ा रखने वाले मर्द और रोज़ा रखने वाली औरतें, एक लंबी आयत है जिसके आखिर में फरमाया, अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अज्रन अज़ीमा। जो रोज़ा रखने वाले मर्द और रोज़ा रखने वाली औरतें हैं, और दीगर और कुछ खूबियों का ज़िक्र करने के बाद फरमाया, अल्लाह ने उनके लिए बख्शिश और अजर अज़ीम का वादा फरमाया है। जहाँ पर इतने खूबसूरत वादे अल्लाह ताला ने रोज़ा रखने वालों के लिए बख्शिश के फरमाए, दूसरी तरफ ये भी फरमा दिया, एक बहुत बड़ी तंबीह और वार्निंग हमारे लिए कि जिसने रमज़ान के महीने को पाया और रोज़े रखे और अपने गुनाहों की माफ़ी और बख्शिश ना करवा सका, तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो बदनसीब है।
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ اسے اپنی رحمت ربانی سے دور کرے جس نے رمضان کو پایا پھر وہ مر گیا اور اس کی بخشش نہیں ہوئی حتیٰ کہ وہ جہنم میں داخل کر دیا گیا۔ آپ کہیے آمین۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر آمین کہا۔ اور یہ ایک حدیث ہے کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور آپ اپنے ممبر پر جا رہے تھے، اور اس دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ بات کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات پر آمین کہا۔ تو روزے میں ہمارے لیے ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنی زندگی میں ہونے والی غلطیوں، خواہ وہ جان بوجھ کر یا انجانے میں ہوئی ہوں، ان کے لیے اللہ سے معافی مانگیں۔ معافی مانگنے کے لیے، استغفار کے لیے سب سے بہترین وقت، سب سے قبولیت کا وقت سحری کا وقت ہے، اور اللہ کے خاص بندوں کی صفت بھی یہ بیان کی گئی کہ وہ سحری کے وقت میں اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں۔ سورۃ الذاریات آیت نمبر 18 میں فرمایا وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، وہ سحری کے اوقات میں استغفار کرتے ہیں۔ جیسا کہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی ہر رات کو، آدھی رات یا ایک تہائی رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کون ہے جو مجھ سے دعا مانگے میں اس کی دعا قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے میں اسے عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے استغفار طلب کرے اور میں اس کو بخش دوں۔ اللہ کی طرف سے یہ پکار لگائی جاتی ہے یہاں تک کہ طلوع فجر ہو جائے۔ بہت خوبصورت وقت ہے، بہت قیمتی گھڑیاں ہیں رمضان کی، چند گنتی کے دن ہیں، ہم سب لوگ سحری کرنے کے لیے اٹھتے ہیں۔ بہت ضروری ہے کہ 10 منٹ پہلے اٹھ جائیں، اگر آپ بہت زیادہ نہ بھی پڑھ سکیں تب بھی کم از کم 2 رکعت تہجد کی پڑھیں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ اور اس کے ساتھ ہی جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ سحری کے وقت میں فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمتیں نازل کرتے ہیں اور ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر درود بھیجتے ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے ان پر رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں، اور فرشتے ان کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ تو صبح جب آپ سحری کے لیے اٹھیں، 2 نفل پڑھیں، اللہ سے دعائیں کریں، اور اگر بہت ٹائم نہ ہو اور آپ کو بہت سارے افراد کی سحری بنانا ہے تو آپ صرف وضو کر کے دعائیں مانگ لیں، صرف 2 نفل پڑھ لیں اور چلتے پھرتے اور سحری بناتے وقت مغفرت اور بخشش کی دعائیں کریں۔ جب ہم کھانے لگ جائیں گے سحری تو اللہ کے فرشتے ان لوگوں کے لیے مغفرت اور رحمت کی دعائیں کریں گے۔ ہم سب اللہ سے اس کی رحمت کے محتاج ہیں، ہم سب اللہ سے مغفرت کے محتاج ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ یہاں پر کہ استغفار کرنے سے جو بندہ استغفار کی کثرت کرتا ہے اس کو لیے ہر مشکل سے نکلنے کا اللہ نے راستہ رکھ دیا، اور اس کے لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لزم الاستغفار، جو اپنے لیے استغفار کو لازم پکڑ لے، اللہ تعالیٰ ہر مشکل سے نکلنے کا اس کے لیے راستہ آسان کر دیں گے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو وہاں سے رزق دیں گے جدھر اس کا گمان بھی نہ جاتا ہوگا۔ تو ہمیں اس ماہ میں روزہ رکھنے کے ساتھ دن میں اور رات کو تراویح میں قیام اللیل کے ذریعے اور سحری میں تہجد کے ذریعے اور دن بھر دعائیں اور اذکار کے میں خاص طور پر استغفار کی کثرت کریں۔ آپ صرف استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ سید الاستغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، ہر دعاؤں کی کتاب میں مغفرت اور بخشش کی دعائیں ہیں۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے، اور خاص طور پر استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، کہ اے اللہ میں بخشش مانگتی ہوں جو بہت عظمت والا ہے، جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ ہمیشہ زندہ ہے اور قائم رہنے والا ہے، ہم اسی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ رمضان
ہمارے لیے لائف چینجنگ ایکسپیرینس ہو۔ اللہ کرے کہ اس رمضان میں ہمارے روزے اور ہماری عبادتیں اس طرح قبول ہوں جو ہماری زندگی کی سب غلطیوں کے لیے معافی کا ذریعہ بن جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب سے راضی ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔